अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह यंतांग मुअज़्ज़ज़ सामिईन नाज़रीन गामा इंशाअल्लाह नन सन्नद आफियत न यमदुतु खुदाए तबारक व तआला व तहत इनायत व अल्ताफ इमाम असर अरवाहुना लहुल फिदा तमाम बलाबंचत शितानुगना खुदाज महफूज यशिक इंशाअल्लाह कमालात नफ्सानिया व सिफात ममदूहा न चिचिक लेक सिना अर्जिशमन इन मयती कमालात न सुदखावन न चिचिक बशर न इंसान फरिज इल्मिन मारिफत न इल्म आगाही हिसाब का इंसान ला लेक सिना अर्जिश योचा व इल्म न मारिफत कुन संग तमाम इल्म न मारिफत अर्जिश पो यकसान न चिचिक में इल्म अर्जिश पो मारिफत अर्जिश पो ची का जूजर बनम मालूम पे हिसाब पे का मत और फतना कला कुने हिसाब पे का गाची शी का इंसान ला इल्म न मारिफत हासिल छे न का तो आदि मालूम पे अर्जिश पे हिसाब पे का इल्म अर्जिश पो चत पे चाहिए मसलन मिंगा चिगला रेडियो चौशिस्पत या मिंगा चिगा दरे मोबाइल ना कंप्यूटर ना दोनों का इल्म यो दोन चौशिस्पत आया दिशेज इसके अर्जिश पुची के तजूजर बनमेत जुदे चियांग अतंगा दूनी नमजीद रेडियो न निस्बल्ला दरे आजकल मोबाइल जेर कंप्यूटर से दोन ला फायदा मंगो योत पना दिला अर्जिश योत पना गासुची गा अगर दून चॉइसेस पन का तो दे के इल्म योत न दे अर्जिश पो स्केत योत छाना गता खुदाए तबारक व तआला न चोस अर्जिशमान इन मयत पे लेक सिना बा फजीलत इन मयत पे जात चिक मन सुसंगत met pana खुदाए तबारक व तआला न निस्बल्ला इल्म न मारिफत आगाही दु पो दी इल्म न मारिफत पो तमाम बाकी उलूम न मारिफ कुन गंगमा बसन ची शारगोशा अफजल न रियल बाइन वलिजा मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम इसका सलमोलत मारिफतुल्लाह जल्ल सुब्हानह अअलल मारिफ खुदाए तबारक व तआला न निस्बल्ला इल्म न शिनाख दु पो तमाम मारिफ न उलूम गंगमी गेन पे केन गंगमा बसन अलाना थुजलुक शनी मौला इमाम सादिक सलामुल्लाह अलैहि फकुस एक रिवायत चनु कसल मुलत इन अफदल अल फराइद व औजबहा अल इंसान मारिफतुल्लाह खुदाज ngati का इंसानी का फरीजा मन मंगो जक्सुदे फिया रोजा खुम ज़कात चीजात मन मंगो आदि तमाम फराइज कुन गंगमा बसन अफजल लेक सना फजीलत पुस्के तयोद खन व गंगमा बसन औजब वाजिब गंगमा बसन वाजिब पुलेक सना स्केत इन मयत पी औजब इन मयत पी फरीजा पुंगता चिन जरबना मारिफतुल्लाह खुदा तबारक व तआला मारिफत हासिल वायत पो दु अजीजान कुन छाना एतिकादात अनुगता सक बसिक अव्वलुद्दीन मारिफतुहु रिवायत अनु युद दीनी अव्वल पुखरम दीनी असास पुखरम शुरू पुखरम खुदाए मारिफत हासिल वायत पो क्योंकि बाकी फराइज ना तकालीफ कुन गंगमा अति के जग पछेता दो खुदा जग चाहिए इंसान दी खुदा पुन निस्बल्ला खालिक कायनात न निस्बल्ला इल्म मारिफत हासिल बायत पो दू मता औजब वाजिब व अफजल फराइजिन खुदाए तबारक व तआला मारिफत न शिनाख्त पुला लेक सिना बरकात न फायदा न आथार मन मंगो रिवायत न मछासों से अगर का तो खुदाए मारिफत पुला खुदाए शिनाख्त न खुदा न निस्बल्ला इल्म आगाही हासिल बायत पो अच्छी फजीलत चियो जर तखफस होने का तो एक जालिब रिवायत चियो मौला इमाम सादिक सलामुल्लाह अलैहि फक़वी मीज़ानुल हिकमा युंसिद कि मौलास के सलमोलद लौ यअलमुन नास मा फी फज़ल मारिफतिल्लाह जल्ल जलालु अगर म्यूल्ला खुदा तबारक व तआला मारिफत पे अनुची फजीलत ना बरकात ना आथार कतियो जरदून का तो तखफसुं सुपना चीशा चैन मजूजर बना कसल मोलद मा मद्दु अयुनहुम इला मा मतअल्लाहु बिहिल अअदा मिन ज़हरतिल हयातिद दुनिया व नईमिहा अजीजान को खुदा समजात पे निस्बत मारिफत ईमान अगर दु खज बस म्यूल्ला शेस नदियां ची फजीलत जरे खुदा तबारक व तआला हत्ता खुरी दुश्मन कुल्ला दुनिया यनो किस्म रंगारंग इन मयत नेमत कुन शजदे बसतंग कि दुनिया सिजनुल मुमिन व जन्नतुल काफिर जरे होते दुनिया पे काफिर ला एक नो बहश्त बसे रंगारंग इन मयत नेमत शजदे बसतंग हत्ता आदि नेमत कुन निस्बत लखोइस
میت چنگچمین و سنین چنگچمین و دون نسبت الله چشم حسد تانچمین حرس دوکچمین دو درن اتا آجکل یک معمولی مؤمن چگلا مختصر این موید نعمت خدا شزده بانا آجکل اتا حسد سونسه دیگه چی بجو نظر بد تان ده چشم بد شد ادو چیه سونسین تو زربانا خدا سنگمزاد पे معرفت पे खस बस फजीलत पे इंसान ला दे थवाब कुनी के ईमान मयूं व इंसु दोन न निस्बल्ला खस बस आगाही हासिल मछा इंसु वइल्ला खुदा ये मारिफत फजीलत को खस बस इंसान ला दरक के तो सोना के तो दे के थन के तो असर कुने न चिची के इमाम सादिक सलामुल्लाह अलैहि फकुस के सलमोलत नजर बद तंचना नजर हसद न दोन حتى مؤمن نعمت كنا كمان مختصر شمنا ارجو ومؤمن زرنا كريدة چك برادر ينان يا خواهر ينان دون نسبة الله وانا ارجو حتى كافرنا نسبة الله حتى دشمن خدانا نسبة الله دونك نظر تانچمين نسمين چنچمين ودونك دون نسبة الله حسادت بچن وإني سرسي کا کسل موز اگر کا تو خزب سے خدای معرفت فضیلت پہ کا تھن کا تو تیشا چاین جو زربنا وکانت دنیاهم اقل مما یتعونه بارجلهم دنیا من لیک سنر چسمه چچاین کنتی خاک زیر پا تان یو غتا موید پی د ساول چان چیش حساب با میں تان دو بسان دنیا پ لیک سن بے ارزش پہنچاین دنیا لمن ارزش کھون پہنچاین حب الدنیا راس كل خطیہ اگر کا تو گا خطا چ مرتکب چند کا تو انسان دینا حب دنیا خاطر دو رأس كل خطيئين تمام خطا كن گمی گو منشأ حب دنیا دو چیز چاہین تجو زربنا خدا نہ نسبت اللہ خز بس معرفت حاصل مچانا خدای معرفت نے پہ آثار نہ برکات کن لگا مایوں مانا دی مختصر سنسین مو پہ دنیا پلسین جی چاہین وإلا امام اس کا سلمت وكانت دنياهم اقل مما يطعونه بارجلهم كنت كان يغطى مو پہ ساوسن ذلیل نفس سمچن چچین ولنعموا بمعرفت الله خدای معرفت پہ برابر انو خدای مختلف نعمات کو نشتانا متنعم چچین خدا اس کو مختلف نعمت کو شزد با چچین وعجیب زبیر سی کا کسل مولد وتلذذوا بها تلذذ من لم يزل في روضات الجنان مع اولیاء الله اگر خزب سے خدای معرفتنا آگاہی پہ برکات کن فضیلت کن شیس نادونی کے ایمان حاصل کا تو سونا کا تو بہشت باغ سر کنیانوک عزیزان بہشت باغ سر کنیانوک اولیاء الہی یعنی پیغمبرنا ائمہ علیہم السلام نڈے سے زندگی بایت پاؤ کہ درنچن کنی جیوارانوک ہم نشینی حاصل چھایت پاؤ گچک لذت نبرچیت قیام اللہ تخفہ چھچا دی رنچن کنی جیوارانوک دو پیدی نعمت کو حاصل چھکن کلا ادی لذت کو نچوز لذت چک وتلذذوا بها دی خدای معرفت پہ ذریعے کا دی افراد کو نصیب چاہیے دینا لذت پہ دینا دنیا پہ کلن مچا چاہیے وتلذذوا بها دی معرفت خدا پہ ذریعے کو لذت نہ برچ لن چاہیے ایک میٹھا شکو حس بچائیں تلذذ من لم يزل في روضات الجنان مع اولیاء اللہ بہشت اولیاء خدا نڑے سے نمبو دکچا چھایت پہ لذت نہ برت پو دینا دنیا پہ کلن چاہیے عزیزان کن خدا سمزات پہ معرفت انوک خدا عبادت نہ بندگی نہ دیو انوک یک مٹھاش یک برچ لذت چی ہوتی انسو اہل بیت علیہم السلام اس بار بار دعا کنن خدا کے نچلت اللہم اذقنا حلاوت ذکرک اللہم اذقنا حلاوت معرفتک خدا یری معرفتی یری محبتی یری عبادتی لذت نہ برت پو نا حس چک نا چھور چک دی مٹھاس پنگت کن پہ کیا بخش زرے اگر دو کا تو انسان لخص بس معرفت خدا یعنی چی اگر ادی لذت پیون سے کہ تو عبادت بچا سنگ زرسا روایت انگیو امام صادق سلام اللہ علیہ فقہ پہ لو وجدت حلاوت عبادت اللہ ورأیت برکاتها واستضعت بنورها لم تصبر عنها ساعة واحدة ولو قطعت اربا اربا اگر خدای عبادت انگیو پہ ادی لذت نہ شیرینیو ادی برد پو کا ترکانی کے یون سے عبادت برکات کن خزب سے تھونا عبادت نور پہ ذریعے کسمین کو روشن نہ سنگسان اگر سنگ تو لم تصبر عنها ساعة واحدة ولو قطعت اربا اربا دے وقت میں ادی عبادت پنا ادی معرفتنا ادی بندگی خدا پیشتیان لوگ فاصلہ لین ما لحظہ چی خواصا بریون چمین
ولو قطعت إربا إربا معمولی مصیبت چیک مشکلات یون من ارجو اگر گو ٹکڑا نہ ٹکڑا چھارگوس پی دو تو مصیبت چیک تو پیش یون مسانا دے عبادت پہ کنا لغلن چمن عزیزان کن سام سنگتن عبادت نہ فاصلہ یوت سام سنگتن خدای معرفت نہ عبادت ادی لذت پیش تن رگنا تن فاصلہ یوت صرف در جہنم چیک از کیا شاید دی جہنم پہ گرفتار چھتا و بهشت دے چیزات کن للتسمت عبادت بین یوت ادی مٹھاس پونتا خز بسمایوں مینسو امام صادق سلام اللہ علیہ فی اپس کا سلام علیہ خدای معرفت فضیلت نہ برکات کن خز بسمیون لرتخفز صدیق ایمان کا تسمیون کا تو چیشا چینجو ادی بهشت انو اولیاء الہی نمبو دپی د لذت پو خدای معرفت پہ کا ہوں حاصل بچا انشاءاللہ انشاءاللہ چھچا ان میت پنگتی فریضہ انو ڈیچک خدا نسب اللہ معرفت نہ حاصل بار گوشا انسک و اب خدای معرفت پہ برکات چیوت فضیلت چیوت کہ امام صادق فی اپس کا سلام علیہ دیونی کے خز بس ایمان ہونے کا تو دی چیزات کن دنیا لیک سنر چسمت چھچین یم کن نعمت کنی کا خوشین جو زربانا چشم حسد نہ دون تانچمین لذت نہ برچ لنچین اولیاء الہی نہ یمبو گویا بہشت نہ یوت پی دی معرفت خدا پہ برکات نہ آثار کنچین عطا روایات من مانگو سیوت انشاءاللہ دیونی کا توجہ تان سے رنگ نغس دیونی عمیق و گہرائی متز فکر بچا تدبر بچا ورا زندگی نو حاصل وایت کوشش بچا اگر توفیق سونے کا تو انشاءاللہ یوم وتی ویڈیو نو خدای معرفت اب فضیلت نہ برکات چیز زربو متس اشارہ بت اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم عرفني نفسك فإنك إن لم تعرفني نفسك لم أعرف نبيك اللهم عرفني رسولك فإنك إن لم تعرفني رسولك لم أعرف حجتك اللهم عرفني حجتك فإنك إن لم تعرفني حجتك ضللت عن ديني يا الله يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك اللهم عجل في فرج مولانا صاحب العصر والزمان واجعلنا من خير أعوانه وأنصاره إن شاء الله خدای تبارک و تعالی سنتنگا ما حقیقی اہل بیت علیہم السلام دی معارف کن حاصل باید پی ودیونی کا عمل باید پی توفیق شزد بوک والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. التماس دعا.